अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जब भी आलमी सतह के ऊपर कोई इंटरनेशनल या आलमी हरकियात होती हैं तो उसके पैरेलल उसकी जो ज़ेरे ज़मीन प्लेटें होती हैं उनके अंदर भी एक मतवाज़ी हरकत व सकनात होना शुरू होती है। दोहा के अंदर जैसे ही जो है वो अफ़गान तालिबान के मुज़ाकरात का आगाज़ हुआ है, उसके पैरेलल एक खबर फोड़ी गई है और उस खबर में अब पता नहीं मैं उसे क्या कहूँ, लेकिन इसका ताल्लुक दोहा में होने वाले अफ़गान तालिबान के मुज़ाकरात से। ये अगर हमारे NLE साहब ने आपको दिखा दी तो आप देख लीजिएगा कि तस्वीर है, और इस तस्वीर के मुताबिक तहरीके तालिबान पाकिस्तान TTP की तरफ से लड़ते हुए पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस के हाथों मारा जाने वाला तालिबान कमांडर कारी अदील, उसकी तस्वीर आप देख रहे हैं। ये तालिबान कमांडर हैं, ये दरअसल तहरीके तालिबान अफगानिस्तान का कमांडर था, लेकिन लड़ ये TTP की तरफ से पाकिस्तान की जुग्राफियाई हदूद के अंदर रहा था, और ये बहुत बड़ा जत्था लेके अफगानिस्तान से पाकिस्तान में दाखिल होना चाह रहा था, और औरतों और बच्चों को आगे करके ये उनकी ढाल बना के ये पाकिस्तान में दाखिल होकर, और इन औरतों और बच्चों ने वहाँ पे किसी न किसी पहाड़ के अंदर, किसी न किसी इलाके के अंदर, किसी न किसी स्वात के अंदर घुस जाना था। अब ज़ाहिर है कि पाकिस्तान जो है वो अफ़गान तालिबान को कहता है कि जनाब आप TTP को सपोर्ट कर रहे हैं और पाकिस्तान के अंदर खलफशार और बदअमनी पैदा कर रहे हैं, जबकि वो कहते हैं आगे से बड़े तमतराक के साथ कि ये आपका मुकामी मसला है, आप अपने मुकामी मसाइल को मकामी सतह पे मुज़ाकरात के ज़रिए हल करें। अब मसला ये है कि उनके मुंह को खून लगा गया हुआ है। जनरल फैज़ हमीद और बैरिस्टर सैफ जाके मुज़ाकरात करता रहा है उनसे काबुल के अंदर, तो अब वो मुज़ाकरात से नीचे पे बात नहीं करते कि बस जी आप मुज़ाकरात करें, हम आपको मुज़ाकरात में फैसिलिटेट करते हैं। ये जो मारा है ना जहन्नमी, इससे पाकिस्तान की जुग्राफी हदूद के अंदर इसलिए मारा गया है ताकि अब ये केस एस्टेब्लिश हो सके। ठीक है, अच्छा ये कौन लोग हैं? ये वो लोग हैं जिनकी तरफ मौलाना फजलुर रहमान साहब ने इशारा किया है। पिछले दिनों एक छोटी सी खबर आई कि एक डॉक्टर जो है डेरा इस्माइल खान से अगवा करके तालिबान ले गए हैं और उसके लिए तावान का करोड़ों में मुतालबा कर दिया। इससे पहले एक जज को भी अगवा करके ले गए थे, उसके लिए भी तकरीबन 50 करोड़ रुपया, और चूंकि उस मामले को सेटल करवाने वाले हमारे कुछ जानने वाले थे तो उन्होंने हमें बताया कि जी 50 करोड़ रुपया से बात चली थी और शायद 5 करोड़ पे मुक्की थी, और ये 5 करोड़ रुपया हुकूमत KPK ने अपने अकाउंट से चीफ मिनिस्टर के खसूसी हुक्म पे फराहम किया। मैंने कहा जिस तरह की बातें कर रहे हैं आप, इससे तो मुझे लग रहा है कि ये कोई ड्रामा था। उन्होंने कहा था ड्रामा ही। ठीक है, जज साहब जो थे वो जिस ड्रामाई तरीके से गायब हुए और फिर जिस तरह ये बताया गया PTI सोशल मीडिया ट्रोल्स की तरह से वो अगवा हो गए हैं, तो ये सारा एक स्टेज शुदा ड्रामा लग रहा था, और इसी तरह ये डॉक्टर साहब भी ये ड्रामा ही लग रहा है मुझे। अब जनाब मौलाना फजलुर रहमान साहब ने फरमाया है कि KPK के बजट का 10% जो है वो तालिबान को भत्ते के तौर पे और रिश्वत के तौर पे दिया जाता है ताकि वो वहाँ पे हुकूमत करने वाली PTI को कुछ ना कहे। हालांकि केयर टेकर गवर्नमेंट थी, उन्होंने तो नहीं दिया उनको। तो इसका मतलब ये है कि TTP और PTI के को खुसूसी ताल्लुकात हैं, और वो उन ताल्लुकात के लिए अपना ये आर्म्ड विंग पालती है जिसने गुज़िश्ता इलेक्शन के अंदर किसी को कुसकने नहीं दिया। एंटी PTI या नॉन PTI सियासी नाज़र को सो इवन मौलाना फजलुर रहमान को नहीं कुसकने दिया। तो इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि सोने के बछड़े के पुजारी ये जो लोग हैं जो दौलत की खातिर खुद कुछ बन के जान भी देने को तैयार हो जाते हैं, आप उनकी कमिटमेंट का अंदाजा करें दौलत के साथ। इतने ट्रांसपेरेंट और कमिटेड लोग हैं दौलत के लिए। सोने के बछड़े के पुजारी मैं इन्हें कहा करता हूं, अपनी जान दे देते हैं, खुद को हलाक कर लेते हैं पैसे के लिए, अपने बच्चों को मरवा देते हैं बम बांध के।
پیسے کے لیے. خیر جناب، ایک تو خبر ہم نے آپ تک یہ پہنچانی تھی کہ یہ زندیق جو ہے یہ جہنم واصل ہو گیا ہے. دوسری آپ ایک ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے جس کے اندر جناب ذبیح اللہ مجاہد صاحب جو ہیں ان سے کوئی خواتین جرنلسٹ ہیں، جرنلسٹ یہ کم لگ رہی ہیں، ٹرولز یہ زیادہ لگ رہی ہیں، اور یہ موسٹ آف دا کیسز ناردرن الائنس وغیرہ کے جو لوگ ہیں جو کہ ابھی تک افغانستان کی بیرون ملک امبیسیز کے اوپر قابض ہیں، یہ ان کا کوئی سٹاف وٹاف لگ رہا ہے. وہ ان سے مختلف سوال کرتی ہیں اور وہ اس سوال کا جواب نہیں دے رہے، اور اس کو اینٹی طالبان قوتیں بہت زیادہ سیلیبریٹ کر رہی ہیں. میں اس کو اپریشیٹ نہیں کرنا چاہ رہا. اور اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ گروپ کا ایک آپ کو پوسٹر نظر آ رہا ہوگا، انہوں نے حافظ گل بہادر گروپ جو ہے انہوں نے آپریشن عزم استحکام کے مقابلے میں آپریشن الفتح بالنصرہ الرحمن کا پوسٹر جو ہے اس کو دکھایا ہے، اور اس میں حافظ گل بہادر کو غزوہ ہند کا سپہ سالار قرار دیا گیا. یہ غزوہ ہند بھی کتنی بڑی جہالت ہے اور یہ مقبول جانوں کی طرف سے پھیلائی ہوئی، یہ پھر اس پہ کسی دن بات کریں گے. اس پہ اوپر افغان طالبان کا لوگو بھی دیکھا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے، اچھا جی. اور یہ لیفٹ کے اوپر تحریک طالبان افغانستان کا لوگو مجھے لگ رہا ہے، بر لیفٹ یا رائٹ میں سے کوئی ایک تحریک طالبان افغانستان کا لوگو ہے. تو یہ آپ جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں. ویسے وہ آج کل وار انڈسٹری کو انہوں نے دوبارہ بحال کر لیا ہے. روس کے اندر حملہ کروانا ہو تو افغان طالبان کرائے کے قاتل کے طور پہ دستیاب ہیں، پاکستان میں کروانا ہو تو دستیاب ہیں، دنیا کے کسی بھی خطے میں تو نہیں کرنے دیتے نا، وہ مارتے بہت ہیں ان کو. اور جن لوگوں نے ان کے افغانیوں کو امیگریشن کے اوپر پناہ دی ہے، جرمنی سب سے بڑی مثال ہے، وہاں پہ گینگ ریپ کر رہے ہیں آج کل، کرتے ہوئے پائے جاتے ہیں. ان کی سوسائٹی نے سر پٹ لیا کہ ہم نے انہیں ہمدردی کی بنیاد کے اوپر اپنے ملک میں پناہ دی ہے، یہ یہاں پہ کر کیوں رہے. اب یاد آیا امریکہ کیوں ان کو نہیں لے کے جانا چاہ رہا تھا امریکہ. اور ابھی بھی یہ کہیں پہ افریقہ یا دور دراز جگہوں پہ امریکیوں نے رکھے ہوئے، اپنے ملک میں نہیں لے کے گئے کہ ہماری سوسائٹی خراب کریں گے. جرمنی کو بڑا ہیج چڑھا ہوا تھا. جرمنی اور اسکینڈینیویا کے جو تینوں ممالک ہیں، ناروے وغیرہ، ناروے، سویڈن وغیرہ، ڈنمارک وغیرہ، ان کو بڑا ان پہ پیار آ رہا تھا. تو وہاں پہ جا کے جو انہوں نے کارنامے سر انجام دیے ہیں نا افغانیوں نے، وہ آپ ذرا پڑھیے کسی دن فرصت لے کے نا، تو آپ کو سمجھ آئے گا کہ کس قدر قوی لوگ ہیں یہ. اور ہم تو بھگت ہی رہے ہیں، ہماری صفوں میں جس طرح گھسے ہیں اس کو تو ہم بھگت ہی رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ جو سکھ ٹارگٹ ہوئے ہیں نا بہت زیادہ ہوا. پشاور کے اندر ان کی گردوارے پہ حملہ ہوا، ننکانہ صاحب میں ان کی ٹارگٹ کلنگ ہوئی، اور بھی جگہ کے اوپر، لاہور کے اندر آپ کو اگر یاد ہو تو ٹارگٹ کلنگ ہوئی. یہ بنیادی طور پہ ان سکھوں کا اگر بیک گراؤنڈ آپ جانیں تو یہ خالستانی سکھ تھے. اور ان میں سے جو 1982 کے اندر طیارہ اغوا ہو کے آیا تھا امرتسر سے، ان میں سے زیادہ تر جو تھے ان کی آل اولادیں تھیں. آج کل کہیں رابطے شابطے کر رہے ہوں گے تو وہ افغان ان کے قاتل پکڑے بھی نہیں گئے. سکھوں کے اوپر حملے کے اور ٹارگٹ کلنگ کے قاتل آج تک نہیں پکڑے گئے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پیورلی تحریک طالبان اس خبر کے مطابق، سارا ایڈمز کے مطابق، ملا یعقوب جو کہ ملا عمر کے صاحبزادے ہیں، اور ملا یعقوب کی تربیت کہاں ہوئی ہے؟ کراچی کے ایک دینی مدرسے کے اندر. وہاں سے گریجویٹ یہ جو شخص ہے، اس کے حکم کے اوپر پاکستان میں یہ کلنگ ہوئی ہے. یار کیسے کر سکتا ہے بندہ؟ میرا ضمیر ہی نہیں گوارا کرتا یار. جس قوم نے پناہ دی ہو ایک بے باپ کے بیٹے کو، جس کا باپ جو ہے وہ اس سے ملا ہی نہ ہو، تقریباً کوئی عمر کے 17-18 سال، ٹھیک ہے، اور اس بیٹے کو جس سوسائٹی نے پناہ دی ہو، پال پوس کے بڑا کیا ہو، اور اس کے بعد اس کو اس قابل بنایا ہو، وہ اسی کے لوگوں کو قتل کرے گا. بچڑے کے پجاری ہیں، دولت کے لیے کچھ بھی کر لیں گے. ٹھیک ہے، بچڑے کے پجاری ہیں، ان سے پناہ مانگنی چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے. پناہ دے ان لوگوں سے. ابھی تک اس کے اوپر طالبان کا کوئی رد عمل نہیں آیا تو میں عرض کروں گا. یہ 2-4 خبریں تھیں، میں نے کہا آپ کی خدمت میں پیش کرتی جائیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.